पारा नंबर 27 सूरह ज़ारियात। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू नाम से अल्लाह के जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। قال فما خطبكم ايها المرسلون। इब्राहिम ने कहा कि ऐ फरिश्तों तुम्हें क्या मुहिम दरपेश है। قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين। उन्होंने कहा कि हमें एक मुजरिम कौम की तरफ भेजा गया है। لنرسل عليهم حجارة من طين। ताकि उनके ऊपर मिट्टी के खरंजेदार पत्थर बरसाएं। मुसव्वमतन इंद रब्बिक लिलमुसरिफीन। जिन पर परवरदिगार की तरफ से हस से गुजर जाने वालों के लिए निशानी लगी हुई है। फअखरजना मन कान फीहा मिनल मुमिनीन। फिर हमने इस बस्ती के तमाम मोमिनीन को बाहर निकाल लिया। फमा वजदना फीहा गैर बैतिन मिनल मुस्लिमीन। और वहाँ मुसलमानों के एक घर के अलावा किसी को पाया भी नहीं। وَتَرَكْنَا فِيهَا آيَةً لِلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ। اور وہاں ان لوگوں کے لیے ایک نشانی بھی چھوڑ دی جو دردناک عذاب سے ڈرنے والے ہیں۔ وَفِي مُوسَى إِذْ أَرْسَلْنَاهُ إِلَى فِرْعَوْنَ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ۔ اور موسیٰ کے واقعے میں بھی ہماری نشانیاں ہیں جب ہم نے ان کو فرعون کی طرف खुली हुई दलील देकर भेजा। फतवल्ला बिरुक्निही वकाल साहिरुन औ मजनून। तो उसने लश्कर के दम पर मुंह मोड़ लिया और कहा कि ये जादूगर या दीवाना है। फअखज़नाहु वजनूदहु फनबज़नाहुम फिल यम्मि वहुवा मुलीम। तो हमने उसे और उसकी फौज को गिरफ्त में लेकर दरिया में डाल दिया और वो काबिल मलामत था ही। وَفِي عَادٍ إِذْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الرِّيحَ الْعَقِيمَ। اور قوم عاد میں بھی ایک نشانی ہے جب ہم نے ان کی طرف پانچ ہوا کو چلا دیا۔ مَا تَذَرُ مِن شَيْءٍ أَتَتْ عَلَيْهِ إِلَّا جَعَلَتْهُ كَالرَّمِيمِ۔ کہ جس چیز کے پاس سے گزر جاتی تھی اسے بوسیدہ ہڈی کی طرح ریزہ ریزہ کر دیتی تھی۔ وَفِي ثَمُودَ إِذْ قِيلَ لَهُمْ تَمَتَّعُوا حَتَّى حِين۔ اور قوم سمود میں بھی ایک نشانی ہے جب ان سے کہا گیا کہ تھوڑے دنوں مزے کر لو۔ فَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ وَهُمْ يَنظُرُونَ۔ تو ان لوگوں نے حکم خدا کی نافرمانی کی تو انہیں بجلی نے اپنی گرفت میں لے لیا اور وہ دیکھتے ہی رہ گئے۔ فَمَا اسْتَطَاعُوا مِن قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ۔ پھر نہ وہ اٹھنے کے قابل تھے اور نہ مدد طلب کرنے کے لائق تھے۔ وَقَوْمَ نُوحٍ مِن قَبْلِ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ۔ اور ان سے پہلے قوم نوح تھی کہ وہ تو سب ہی فاسق اور بدکار تھے۔ وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ۔ اور آسمان کو ہم نے اپنی طاقت سے بنایا ہے اور ہم ہی اسے وسعت دینے والے ہیں۔ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ۔ اور زمین کو ہم نے فرش کیا ہے تو ہم بہترین ہموار کرنے والے ہیں۔ وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ۔ اور ہر شے میں سے ہم نے جوڑا بنایا ہے کہ شاید تم نصیحت حاصل کر سکو۔ فَفِرُوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ۔ لہذا اب خدا کی طرف دوڑ پڑو کہ میں کھلا ہوا ڈرانے والا ہوں۔ وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ۔ اور خبردار
اس کے ساتھ کسی دوسرے کو خدا نہ بنانا کہ میں تمہارے لیے واضح طور پر ڈرانے والا ہوں۔ كَذَلِكَ مَا أَتَى الَّذِينَ مِن قَبْلِهِم مِن رَسُولٍ إِلَّا قَالُوا سَاحِرٌ أَوْ مَجْنُونٌ۔ اسی طرح ان سے پہلے کسی قوم کے پاس کوئی رسول نہیں آیا مگر یہ کہ ان لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ جادوگر ہے یا دیوانہ۔ اتواصوا بہ بل ہم قوم طاغون۔ کیا انہوں نے ایک دوسرے کو اسی بات کی نصیحت کی ہے؟ نہیں، بلکہ یہ سب کے سب سرکش ہیں۔ فتول عنہم فما انت بملوم۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے منہ موڑ لیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی الزام نہیں ہے۔ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ۔ اور یاد دہانی بہرحال کراتے رہیے کہ یاد دہانی صاحبان ایمان کے حق میں بہتر ہوتی ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ۔ اور میں نے جنات اور انسان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ بِالرِّزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَن يُطْعِمُونَ۔ میں ان سے نہ رزق کا طلبگار ہوں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ یہ مجھے کچھ کھلائیں۔ ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین۔ بے شک رزق دینے والا صاحب قوت اور زبردست صرف اللہ ہے۔ فإن للذین ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابهم فلا يستعجلون۔ پھر ان ظالمین کے لیے بھی ویسے ہی نتائج ہیں جیسے ان کے اصحاب کے لیے تھے، لہذا یہ جلدی نہ کریں۔ فوین للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون۔ پھر کفار کے لیے اس دن ویل اور عذاب ہے جس دن کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے۔ قرآن مجید کا 52 سورہ، سورہ طور۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ وَالطُّور۔ طور کی قسم۔ وَكِتَابٍ مَسْطُور۔ اور لکھی ہوئی کتاب کی قسم۔ فِي رَقٍّ مَنشُور۔ جو کشادہ اوراق میں ہے۔ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُور۔ اور بیت معمور کی قسم۔ وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ۔ اور بلند چھت آسمان کی قسم۔ والبحر المسجور۔ اور بھڑکتے ہوئے سمندر کی قسم۔ ان عذاب ربك لواقع۔ یقیناً تمہارے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے۔ ما له من دافع۔ اور اس کا کوئی دفع کرنے والا نہیں ہے۔ یوم تمور السماء مورا۔ جس دن آسمان باقاعدہ چکر کھانے لگیں گے۔ وتسير الجبال سيرا۔ اور پہاڑ باقاعدہ حرکت میں آ جائیں گے۔ فويل يومئذ للمكذبين۔ پھر جھٹلانے والوں کے لیے عذاب اور بربادی ہی ہے۔ الذين هم في خوض يلعبون۔ جو مہملات میں پڑے کھیل تماشا کر رہے ہیں۔ يوم يدعون الى نار جهنم دعا۔ جس دن انہیں بھرپور طریقے سے جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا۔ هذه النار التي كنتم بها تكذبون۔ یہی وہ جہنم کی آگ ہے جس کی تم تکذیب کیا کرتے تھے۔ افسحر هذا ام انتم لا تبصرون۔ آیا یہ جادو ہے یا تمہیں کچھ سجائی نہیں دے رہا ہے؟ اصلوها فاصبروا او لا تصبروا سواء عليكم انما تجزون ما كنتم تعملون۔ اب اس میں چلے جاؤ، پھر چاہے صبر کرو یا نہ کرو، سب برابر ہے۔ یہ تمہارے ان اعمال کی سزا دی جا رہی ہے جو تم انجام دیا کرتے تھے۔ ان المتقین فی جنات ونعیم۔ بے شک صاحبان تقویٰ باغات اور نعمتوں کے درمیان رہیں گے۔
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. جو خدا عنایت کرے گا اس میں خوشحال رہیں گے اور خدا انہیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے گا. كُلُوا وَاشْرَبُوا غَنِيئًا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. اب یہی آرام سے کھاؤ پیو ان اعمال کی بنا پر جو تم نے انجام دیے تھے. مُتَّكِئِينَ عَلَى سُرُرٍ مَصْفُوفَةٍ وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ. اور وہ برابر سے بچھے ہوئے تختوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے اور ہم ان کا جوڑا کشادہ چشم حوروں کو قرار دیں گے. والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. اور جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد نے بھی ایمان میں ان کا اتباع کیا تو ہم ان کی ذریت کو بھی انہی سے ملا دیں گے اور کسی کے عمل میں سے ذرہ برابر بھی کم نہیں کریں گے کہ ہر شخص اپنے اعمال کا گروی ہے. وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ. اور ہم جس طرح کے میوے یا گوشت وہ چاہیں گے اس سے بڑھ کر ان کی امداد کریں گے. يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا لَا لَغْوٌ فِيهَا وَلَا تَأْثِيمٌ. وہ آپس میں شراب پر جھگڑا کریں گے لیکن وہاں کوئی لغویت اور گناہ نہ ہوگا. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ. اور ان کے گرد وہ نوجوان لڑکے چکر لگاتے ہوں گے جو پوشیدہ اور محتاط موتیوں جیسے حسین و جمیل ہوں گے. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. اور پھر ایک دوسرے کی طرف رخ کر کر سوال و جواب کریں گے. قالوا اننا كنا قبل في اهلنا مشفقين. کہیں گے کہ ہم تو اپنے گھر میں خدا سے بہت ڈرتے تھے. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. تو خدا نے ہم پر یہ احسان کیا اور ہمیں جہنم کی زہریلی ہوا سے بچا لیا. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. ہم اس سے پہلے بھی اسی سے دعائیں کیا کرتے تھے کہ وہ یقیناً بڑا احسان کرنے والا اور مہربان ہے. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو نصیحت کرتے رہیں خدا کے فضل سے آپ نہ کاہن ہیں اور نہ مجنون. ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون. کیا یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ شاعر ہے اور ہم اس کے بارے میں حوادث زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں. قل تربصوا فإنی معکم من المتربصین. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ بے شک تم انتظار کرو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں. ام تأمرهم احلامهم بهذا ام هم قوم طاغون. کیا ان کی عقلیں یہ باتیں بتاتی ہیں یا یہ واقعاً سرکش قوم ہیں؟ ام یقولون تقوله بل لا یؤمنون. یا یہ کہتے ہیں کہ نبی نے قرآن گھڑ لیا ہے اور حقیقت یہ ہے کہ یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ. اگر یہ اپنی بات میں سچے ہیں تو یہ بھی ایسا ہی کوئی کلام لے آئیں. أَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ أَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ. کیا یہ بغیر کسی چیز کے از خود پیدا ہو گئے ہیں یا یہ خود ہی پیدا کرنے والے ہیں؟ أَمْ خَلَقُوا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بَلْ لَا يُوقِنُونَ. یا انہوں نے آسمان و زمین کو پیدا کر دیا ہے حقیقت یہ ہے کہ یہ یقین کرنے والے نہیں ہیں.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون یا ان کے پاس پروردگار کے خزانے ہیں یا یہی لوگ حاکم ہیں أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين یا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس کے ذریعے آسمان کی باتیں سن لیا کرتے ہیں تو ان کا سننے والا کوئی واضح ثبوت لے آئے أم له البنات ولكم البنون یا خدا کے لیے لڑکیاں ہیں اور تمہارے لیے لڑکے ہیں أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون یا تم ان سے کوئی اجر رسالت مانگتے ہو کہ یہ اس کے بوجھ کے نیچے دبے جا رہے ہیں أم عندهم الغيب فهم يكتبون یا ان کے پاس غیب کا علم ہے کہ یہ اسے لکھ رہے ہیں أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون یا یہ کوئی مکاری کرنا چاہتے ہیں تو یاد رکھو کہ کفار خود اپنی چال میں پھنس جانے والے ہیں أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون یا ان کے لیے خدا کے علاوہ کوئی دوسرا خدا ہے جبکہ خدا ان کے شرک سے پاک و پاکیزہ ہے وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَرْكُوبٌ اور یہ اگر آسمان کے ٹکڑوں کو گرتا ہوا بھی دیکھ لیں گے تو بھی کہیں گے یہ تو تہ بتہ بادل ہے فَذَرْهُمْ حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ تو انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیجئے یہاں تک کہ وہ دن دیکھ لیں جس دن بے ہوش ہو جائیں گے يَوْمَ لَا يُغْنِي عَنْهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ جس دن ان کی کوئی چال کام نہ آئے گی اور نہ کوئی مدد کرنے والا ہوگا وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ اور جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے لیے اس کے علاوہ بھی عذاب ہے لیکن ان کی اکثریت اس سے بے خبر ہے وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پروردگار کے حکم کے لیے صبر کریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری نگاہ کے سامنے ہیں اور ہمیشہ قیام کرتے وقت اپنے پروردگار کی تسبیح کرتے رہیں وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ اور رات کے ایک حصے میں اور ستاروں کے غروب ہونے کے بعد بھی تسبیح پروردگار کرتے رہیں قرآن مجید کا 53 سورہ سورہ نجم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے والنجم اذا ہوا قسم ہے ستارے کی جب وہ ٹوٹا ما ضل صاحبكم وما غوا تمہارا ساتھی نہ گمراہ ہوا ہے اور نہ بہکا وما ينطق عن الهوى اور وہ اپنی خواہش سے کلام بھی نہیں کرتا ہے ان هو الا وحی یوحا اس کا کلام وہی ہے جو مسلسل نازل ہوتی رہتی ہے علمه شدید القوى اسے نہایت طاقت والے نے تعلیم دی ہے ذو مرة فاستوى وہ صاحب حسن و جمال جو سیدھا کھڑا ہوا وهو بالأفق الأعلى جبکہ وہ بلند ترین افق پر تھا ثم دنا فتدلى پھر وہ قریب ہوا اور آگے بڑھا فكان قاب قوسين أو أدنى یہاں تک کہ دو کمان یا اس سے کم کا فاصلہ رہ گیا فأوحى إلى عبده ما أوحى پھر خدا نے اپنے بندے کی طرف جس راز کی بات کی چاہی وہی کر دی ما كذب الفؤاد ما راى دل نے اس بات کو جھٹلایا نہیں جس کو آنکھوں میں دیکھا افتمارونه على ما يرى کیا تم اس سے اس بات کے بارے میں جھگڑا کر رہے ہو
جو وہ دیکھ رہا ہے. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى, اور اس نے تو اسے ایک بار اور بھی دیکھا ہے. عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى, سدرت المنتہا کے نزدیک. عندها جنة المأوى, جس کے پاس جنت الماوا بھی ہے. اذ یغش السدرة ما یغشا, جب سدرہ پر چھا رہا تھا جو کچھ کے چھا رہا تھا. ما زاغ البصر وما طغى, اس وقت اس کی آنکھ نہ بہکی اور نہ حد سے آگے بڑھی. لقد رأى من آیات ربه الكبرى, اس نے اپنے پروردگار کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی ہیں. اَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّى وَمَنَاةَ الثَّالِثَةَ الْأُخْرَىٰ أَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْأُنثَىٰ, تم نے لات اور عزہ کو دیکھا ہے اور منات جو ان کا تیسرا ہے اسے بھی دیکھا ہے, تو کیا تمہارے لیے لڑکے ہیں اور اس کے لیے لڑکیاں ہیں. تِلْكَ اِذًا قِسْمَةٌ ضِيزَىٰ, یہ انتہائی نا انصافی کی تقسیم ہے. ان هي الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم ما انزل الله بها من سلطان, إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. یہ سب وہ نام ہیں جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے طے کر لیے ہیں, خدا نے ان کے بارے میں کوئی دلیل نازل نہیں کی ہے. در حقیقت یہ لوگ صرف اپنے گمانوں کا اتباع کر رہے ہیں اور جو کچھ ان کا دل چاہتا ہے, اور یقیناً ان کے پروردگار کی طرف سے ان کے پاس ہدایت آ چکی ہے. ام للانسان ما تمنا, کیا انسان کو وہ سب مل سکتا ہے جس کی آرزو کرے. فللہ الآخرة والأولى, بس اللہ ہی کے لیے دنیا اور آخرت سب کچھ ہے. وَكَم مِّن مَّلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى, اور آسمانوں میں کتنے ہی فرشتے ہیں جن کی سفارش کسی کے کام نہیں آ سکتی جب تک کہ خدا جس کے بارے میں چاہے اور اسے پسند کرے اجازت نہ دے دے. اِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ لَيُسَمُّونَ الْمَلَائِكَةَ تَسْمِيَةَ الْأُنثَى, بے شک جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہیں وہ ملائکہ کے نام لڑکیوں جیسے رکھتے ہیں. وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا, حالانکہ ان کے پاس اس سلسلے میں کوئی علم نہیں ہے, یہ صرف وہم و گمان کے پیچھے چلے جا رہے ہیں اور گمان حق کے بارے میں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا ہے. فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, لہذا جو شخص بھی ہمارے ذکر سے منہ پھیرے اور زندگانی دنیا کے علاوہ کچھ نہ چاہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس سے کنارہ کش ہو جائیں. ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ اِهْتَدَى, یہی ان کے علم کی انتہا ہے, اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار خوب جانتا ہے کہ کون اس کے راستے سے بہک گیا ہے اور کون ہدایت کے راستے پر ہے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى, اور اللہ ہی کے لیے زمین و آسمان کے کل اختیارات ہیں تاکہ وہ بد عمل افراد کو ان کے اعمال کی سزا دے سکے اور نیک عمل کرنے والوں کو ان کے اعمال کا اچھا بدلہ دے سکے. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم
إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. جو لوگ گناہان کبیرہ اور فحش باتوں سے پرہیز کرتے ہیں گناہان صغیرہ کے علاوہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار ان کے لیے بہت وسیع مغفرت والا ہے. وہ اس وقت بھی تم سب کے حالات سے خوب واقف تھا جب اس نے تمہیں خاک سے پیدا کیا تھا اور اس وقت بھی جب تم ماں کے شکم میں جنین کی منزل میں تھے. لہذا اپنے نفس کو زیادہ پاکیزہ نہ قرار دو, وہ متقی افراد کو خوب پہچانتا ہے. افرأیت الذی تولی, کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے بھی دیکھا ہے جس نے منہ پھیر لیا؟ وأعطى قليلا وأكدا, اور تھوڑا سا رائے خدا میں دے کر بند کر دیا. عنده علم الغیب فهو يرى, کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے جس کے ذریعے وہ دیکھ رہا ہے؟ أم لم ينبأ بما في صحف موسى, یا اسے اس بات کی خبر ہی نہیں ہے جو موسیٰ کے صحیفوں میں تھی؟ وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى, یا ابراہیم کے صحیفوں میں تھی جنہوں نے پورا پورا حق ادا کیا ہے؟ أَلَّا تَذِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى, کوئی شخص بھی دوسرے کا بوجھ اٹھانے والا نہیں ہے. وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, اور انسان کے لیے صرف اتنا ہی ہے جتنی اس نے کوشش کی ہے. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى, اور اس کی کوشش عنقریب اس کے سامنے پیش کر دی جائے گی. ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى, اس کے بعد اسے پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى, اور بے شک سب کی آخری منزل پروردگار کی بارگاہ ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى, اور یہ کہ اسی نے ہنسایا بھی ہے اور رلایا بھی ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا, اور وہی موت و حیات کا دینے والا ہے. وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى مِن نُطْفَةٍ إِذَا تُبْنَى, اور اسی نے نر اور مادے کا جوڑا پیدا کیا ہے اس نطفے سے جو رحم میں ڈالا جاتا ہے. وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى, اور اسی کے ذمہ دوسری زندگی بھی ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى, اور اسی نے مالدار بنایا ہے اور سرمایہ عطا کیا ہے. وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى, اور وہی ستارہ شعرا کا مالک ہے. وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى, اور اسی نے پہلے قوم عاد کو ہلاک کیا ہے اور قوم ثمود کو بھی, پھر کسی کو باقی نہیں چھوڑا ہے. وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلِ إِنَّهُمْ كَانُوهُمْ أَظْلَمَ وَأَطْغَى, اور قوم نوح کو ان سے پہلے کہ وہ لوگ بڑے ظالم اور سرکش تھے. وَالْمُؤْتَفِكَةَ أَهْوَى, اور اسی نے قوم لوط کی الٹی بستیوں کو پٹک دیا ہے. فَغَشَّاهَا مَا غَشَّى, پھر ان کو ڈھانک لیا جس چیز نے کہ ڈھانک لیا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَى, اب تم اپنے پروردگار کی کس نعمت پر شک کر رہے ہو؟ هذا نذير من النذر الاولى, بے شک یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اگلے ڈرانے والوں میں سے ایک ڈرانے والا ہے. ازفت الازفا, دیکھو قیامت قریب آ گئی ہے. ليس لها من دون الله كاشفة, اللہ کے علاوہ کوئی اس کا ٹالنے والا نہیں ہے. أفمن هذا الحديث تعجبون, کیا تم اس بات سے تعجب کر رہے ہو؟ وتضحكون ولا تبكون, اور پھر ہنستے ہو اور روتے نہیں ہو. وأنتم سامدون, اور تم بالکل غافل ہو. فاسجدوا لله واعبدوا, اب سے غنیمت ہے کہ اللہ کے لیے سجدہ کرو اور
اس کی عبادت کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اقتربت الساعة وانشق القمر. قیامت قریب آ گئی اور چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ. اور یہ کوئی بھی نشانی دیکھتے ہیں تو منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ایک مسلسل جادو ہے. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ. اور انہوں نے تکذیب کی اور اپنی خواہشات کا اتباع کیا اور ہر بات کی ایک منزل ہوا کرتی ہے. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. یقیناً ان کے پاس اتنی خبریں آ چکی ہیں جن میں تنبیہ کا سامان موجود ہے. حکمت بالغۃ فما تغنی النذر. انتہائی درجے کی حکمت کی باتیں ہیں لیکن انہیں ڈرانے والی باتیں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی. فتول عنہم یوم یدعو الداعی الی شیء نکر. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے منہ پھیر لیں جس دن ایک بلانے والا اسرافیل انہیں ایک ناپسندیدہ امر کی طرف بلائے گا. خش عن ابصارهم يخرجون من الاجداف كأنهم جراد منتشر. یہ نظریں جھکائے ہوئے قبروں سے اس طرح نکلیں گے جس طرح ٹڈیاں پھیلی ہوئی ہوں. مهطعين الى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. سب کسی بلانے والے کی طرف سر اٹھائے بھاگے چلے جا رہے ہوں گے اور کفار یہ کہہ رہے ہوں گے کہ آج کا دن بڑا سخت دن ہے. کذبت قبلهم قوم نوح فکذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. ان سے پہلے قوم نوح نے بھی تکذیب کی تھی کہ انہوں نے ہمارے بندے کو چھٹلایا اور کہہ دیا کہ یہ دیوانہ ہے بلکہ اسے جھڑکا بھی گیا. فدعا ربه انی مغلوب فانتصر. اس نے اپنے پروردگار سے دعا کی کہ میں مغلوب ہو گیا ہوں میری مدد فرما. ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر. تو ہم نے ایک موسلا دھار بارش کے ساتھ آسمان کے دروازے کھول دیے. وفجرنا الارض عيونا فالتقى الماء على امر قد قدر. اور زمین سے بھی چشمے جاری کر دیے اور پھر دونوں پانی ایک خاص مقررہ مقصد کے لیے باہم مل گئے. وحملناه على ذات الواح ودسر. اور ہم نے نوح کو تختوں اور کیلوں والی کشتی میں سوار کر دیا. تجری بأعیننا جزاء لمن كان كفر. جو ہماری نگاہ کے سامنے چل رہی تھی اور یہ اس بندے کی جزا تھی جس کا انکار کیا گیا تھا. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آیَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِر. اور ہم نے اسے ایک نشانی بنا کر چھوڑ دیا ہے تو کیا کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے. فكيف كان عذابي ونذر. پھر ہمارا عذاب اور ڈرانا کیسا ثابت ہوا. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اور ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے تو کیا کوئی نصیحت حاصل کرنے والا ہے. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. اور قوم عاد نے بھی تکذیب کی تو ہمارا عذاب اور ڈرانا کیسا رہا. انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی یوم نحس مستمر. اور ہم نے ان کے اوپر تیز و تند آندھی بھیج دی ایک مسلسل نحوست والے منحوس دن میں. تنزع الناس کأنہم اعجاز نخل منقعر. جو لوگوں کو جگہ سے یوں اٹھا لیتی تھی جیسے اکھڑے ہوئے کھجور کے تنے ہوں.
فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرْ پھر دیکھو ہمارا عذاب اور ڈرانا کیسا ثابت ہوا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے تو کیا کوئی نصیحت حاصل کرنے والا ہے. كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِالنُّذُرِ اور ثمود نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا. فَقَالُوا أَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ إِنَّا إِذًا لَفِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ اور کہہ دیا کہ کیا ہم اپنے ہی میں سے ایک شخص کا اتباع کر لیں, اس طرح تو ہم گمراہی اور دیوانگی کا شکار ہو جائیں گے. أُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِن بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ کیا ہم سب کے درمیان ذکر صرف اسی پر نازل ہوا ہے؟ در حقیقت یہ جھوٹا ہے اور بڑائی کا طلبگار ہے. سَيَعْلَمُونَ غَدًا مَنِ الْكَذَّابُ الْأَشِرُ تو ان قریب کل ہی انہیں معلوم ہو جائے گا کہ جھوٹا اور متکبر کون ہے. إِنَّا مُرْسِلُ النَّاقَةِ فِتْنَةً لَهُمْ فَارْتَقِبْهُمْ وَاصْطَبِرْ ہم ان کے امتحان کے لیے ایک اونٹنی بھیجنے والے ہیں, لہذا تم اس کا انتظار کرو اور صبر سے کام لو. وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَرٌ اور انہیں باخبر کر دو کہ پانی ان کے درمیان تقسیم ہوگا اور ہر ایک کو اپنی باری پر حاضر ہونا چاہیے. فَنَادَوْا صَاحِبَهُمْ فَتَعَاطَى فَعَقَرَ تو ان لوگوں نے اپنے ساتھی کو آواز دی اور اس نے اونٹنی کو پکڑ کر اس کی کونچے کاٹ دی. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرْ پھر سب نے دیکھا کہ ہمارا عذاب اور ڈرانا کیسا ثابت ہوا. إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَيْحَةً وَاحِدَةً فَكَانُوا كَهَشِيمِ الْمُحْتَضِرِ ہم نے ان کے اوپر ایک چنگھاڑ کو بھیج دیا تو یہ سب کے سب باڑے کے پھوسے کی طرح ہو گئے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے تو کیا کوئی نصیحت حاصل کرنے والا ہے. كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ بِالنُّذُرِ اور قوم لوط نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا. إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا إِلَّا آلَ لُوطٍ نَجَّيْنَاهُمْ بِسَحَرٍ تو ہم نے ان کے اوپر پتھر برسائے صرف لوط کی آل کے علاوہ کہ ان کو سحر کے ہنگام ہی بچا لیا. نِعْمَةً مِّنْ عِنْدِنَا كَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ شَكَرٍ یہ ہماری ایک نعمت تھی اور اسی طرح ہم شکر گزار بندوں کو جزا دیتے ہیں. وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ اور لوط نے انہیں ہماری گرفت سے ڈرایا لیکن ان لوگوں نے ڈرانے ہی میں شک کیا. وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَن ضَيْفِهِ فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ اور ان سے مہمان کے بارے میں ناجائز مطالبات کرنے لگے تو ہم نے ان کی آنکھوں کو اندھا کر دیا کہ اب عذاب اور ڈرانے کا مزہ چکھو. وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ اور ان کے اوپر صبح سویرے نہ ٹلنے والا عذاب نازل ہو گیا. فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ کہ اب ہمارے عذاب اور ڈرانے کا مزہ چکھو. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے تو کیا کوئی نصیحت حاصل کرنے والا ہے. وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرِ اور فرعون والوں تک بھی پیغمبر آئے. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر تو انہوں نے ہماری ساری نشانیوں کا انکار کر دیا تو ہم نے بھی ایک زبردست صاحب اقتدار کی طرح انہیں اپنی گرفت میں لے لیا. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر
النبر. تو کیا تمہارے کفار ان سب سے بہتر ہیں یا ان کے لیے کتابوں میں کوئی معافی نامہ لکھ دیا گیا ہے؟ ام یقولون نحن جميع منتصر، یا ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمارے پاس بڑی جماعت ہے جو ایک دوسرے کی مدد کرنے والی ہے. سیہزم الجمع ویولون الدبر، ان قریب یہ جماعت شکست کھا جائے گی اور سب پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر، بلکہ ان کا موعد قیامت کا ہے اور قیامت انتہائی سخت اور تلخ حقیقت ہے. ان المجرمین فی ضلال وسعر، بے شک مجرمین گمراہی اور دیوانگی میں مبتلا ہیں. یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم ذوقوا مس سقر، قیامت کے دن یہ آگ پر منہ کے بل کھینچے جائیں گے کہ اب جہنم کا مزہ چکھو. اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ، بے شک ہم نے ہر شے کو ایک اندازے کے مطابق پیدا کیا ہے. وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرٍ، اور ہمارا حکم پلک جھپکنے کی طرح کی ایک بات ہے. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے تمہارے ساتھیوں کو پہلے ہی ہلاک کر دیا ہے تو کیا کوئی نصیحت حاصل کرنے والا ہے؟ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ، اور ان لوگوں نے جو کچھ بھی کیا ہے سب نامہ اعمال میں محفوظ ہے. وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ، اور ہر چھوٹا اور بڑا عمل اس میں درج کر دیا گیا ہے. ان المتقین فی جنات ونہر، بے شک صاحبان تقویٰ باغات اور نہروں کے درمیان ہوں گے. فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، اس پاکیزہ مقام پر جو صاحب اقتدار بادشاہ کی بارگاہ میں ہے. قرآن مجید کا 55 سورہ، سورہ رحمان. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الرحمن، وہ خدا بڑا مہربان ہے. علم القرآن، اس نے قرآن کی تعلیم دی ہے. خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا ہے. علمه البیان، اور اسے بیان سکھایا ہے. الشمس والقمر بحسبان، آفتاب و مہتاب سب اسی کے مقرر کردہ حساب کے ساتھ چل رہے ہیں. والنجم والشجر يسجدان، اور بوٹیاں بیلیں اور درخت سب اسی کا سجدہ کر رہے ہیں. والسماء رفعها ووضع الميزان، اس نے آسمان کو بلند کیا ہے اور انصاف کی ترازو قائم کی ہے. اَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ، تاکہ تم لوگ وزن میں حد سے تجاوز نہ کرو. وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانِ، اور انصاف کے ساتھ وزن کو قائم کرو اور تولنے میں کم نہ تولو. وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ، اور اسی نے زمین کو انسانوں کے لیے وضع کیا ہے. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، اس میں میوے ہیں اور وہ کھجوریں ہیں جن کے خوشوں پر غلاف چڑھے ہوئے ہیں. والحب ذو العصف والريحان، وہ دانے ہیں جن کے ساتھ بھس ہوتا ہے اور خوشبودار پھول بھی ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان، اب تم دونوں اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے. خلق الانسان من صلصال كالفخار، اس نے انسان کو ٹھیکرے کی طرح کھنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا ہے. وخلق الجان من مارج من نار، اور جنات کو آگ کے شعلوں سے پیدا کیا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم دونوں اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو چھپلاؤ گے. رَبُّ الْمَشْرِقَيْنِ وَرَبُّ الْمَغْرِبَيْنِ،
وہ چاند اور سورج دونوں کے مشرق اور مغرب کا مالک ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو چھٹلاؤ گے. مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ اس میں دو دریا بہائے ہیں جو آپس میں مل جاتے ہیں. بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَا يَبْغِيَانِ ان کے درمیان حد فاصل ہے کہ ایک دوسرے پر زیادتی نہیں کر سکتے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو چھٹلاؤ گے. يَخْرُجُ مِنْهُمَا اللُّؤْلُؤُ وَالْمَرْجَانِ ان دونوں دریاؤں سے موتی اور مونگے برآمد ہوتے ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو چھٹلاؤ گے. وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ اسی کے وہ جہاز بھی ہیں جو دریا میں پہاڑوں کی طرح کھڑے رہتے ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو چھٹلاؤ گے. كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ جو بھی روئے زمین پر ہے سب فنا ہو جانے والے ہیں. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ صرف تمہارے رب کی ذات جو صاحب جلال و اکرام ہے وہی باقی رہنے والی ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. يَسْأَلُهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنِ آسمان و زمین میں جو بھی ہے سب اسی سے سوال کرتے ہیں اور وہ ہر روز ایک نئی شان والا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے. سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَا الثَّقَلَانِ اے دونوں گروہ ہم ان قریب ہی تمہاری طرف متوجہ ہوں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے. يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنِ اسْتَطَعْتُمْ أَن تَنْفُذُوا مِنْ أَقْطَارِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَانْفُذُوا لَا تَنْفُذُونَ إِلَّا بِسُلْطَانِ اے گروہ جن و انس اگر تم میں قدرت ہو کہ آسمان و زمین کے اعتراف سے باہر نکل جاؤ تو نکل جاؤ مگر یاد رکھو کہ تم قوت اور غلبے کے بغیر نہیں نکل سکتے ہو. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے. يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ مِّن نَارٍ وَنُحَاسٌ فَلَا تَنْتَصِرَانِ تمہارے اوپر آگ کا سب شعلہ اور دھواں چھوڑ دیا جائے گا تو تم دونوں کسی طرح نہیں روک سکتے ہو. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے. فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ پھر جب آسمان پھٹ کر تیل کی طرح سرخ ہو جائے گا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَن ذَنْبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ پھر اس دن کسی انسان یا جن سے اس کے گناہ کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام مجرم افراد تو اپنی نشانی ہی سے پہچان لیے جائیں گے پھر پیشانی اور پیروں سے پکڑ لیے جائیں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ
تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون یہی وہ جہنم ہے جس کا مجرمین انکار کر رہے تھے. يطوفون بينها وبين حميم آن اب اس کے اور کھولتے ہوئے پانی کے درمیان چکر لگاتے پھریں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان اور جو شخص بھی اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے اس کے لیے دو دو باغات ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ذواتا افنان اور دونوں باغات درختوں کی ٹہنیوں سے ہرے بھرے میووں سے لدے ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فيهما عينان تجريان ان دونوں میں دو چشمے بھی جاری ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ فيهما من كل فاكهة زوجان ان دونوں میں ہر میلے کے جوڑے ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ متکئین علی فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتین دان یہ لوگ ان فرشوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے جن کے استر اطلس کے ہوں گے اور دونوں باغات کے میوے انتہائی قریب سے حاصل کر لیں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان ان جنتوں میں محدود نگاہ والی حوریں ہوں گی جن کو انسان اور جنات میں سے کسی نے پہلے چھوا بھی نہ ہوگا. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ كأنهن الياقوت والمرجان وہ حوریں اس طرح کی ہوں گی جیسے سرخ یاقوت اور مونگے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ هل جزاء الاحسان الا الاحسان کیا احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ ومن دونهما جنتان اور ان دونوں کے علاوہ دو باغات اور ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ مدهامتان دونوں نہایت درجے سرسبز و شاداب ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ فيهما عينان نضاختان ان دونوں باغات میں بھی دو جوش مارتے چشمے ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان ان دونوں باغات میں میوے کھجوریں اور انار ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ فيهن خيرات حسان ان جنتوں میں نیک سیرت اور خوبصورت عورتیں ہوں گی.
فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ حور مقصورات فی الخیام، وہ حوریں ہیں جو خیموں کے اندر چھپی بیٹھی ہوں گی. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان، انہیں ان سے پہلے کسی انسان یا جن نے ہاتھ تک نہ لگایا ہوگا. فبأي آلاء ربكما تكذبان، پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ متکئین علی رفرف خضر وعبقری حسان، وہ لوگ سبز قالینوں اور بہترین مسندوں پر ٹیک لگائے بیٹھے ہوں گے. فبأی آلائی ربکما تکذبان، پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بڑا بابرکت ہے آپ کے پروردگار کا نام جو صاحب جلال بھی ہے اور صاحب اکرام بھی ہے. قرآن مجید کا 56 سورہ، سورہ واقعہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اذا وقعت الواقعة، جب قیامت برپا ہوگی. ليس لوقعتها كاذبة، اور اس کے قائم ہونے میں ذرا بھی جھوٹ نہیں ہے. خافضة رافعة، وہ الٹ پلٹ کر دینے والی ہوگی. اذا رجت الارض رجا، جب زمین کو زبردست جھٹکے لگیں گے. وبست الجبال بسا، اور پہاڑ بالکل چور چور ہو جائیں گے. فَكَانَتْ هَبَاءً مُنْبَثًّا، پھر ذرات بن کر منتشر ہو جائیں گے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً، اور تم تین گروہ ہو جاؤ گے. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، پھر دانے ہاتھ والے اور کیا کہنا دانے ہاتھ والوں کا. وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، بائیں ہاتھ والے اور کیا پوچھنا ہے بائیں ہاتھ والوں کا. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ، اور سبقت کرنے والے تو سبقت کرنے والے ہی ہیں. أُولَئِكَ الْمُقَرَّبُونَ، وہی اللہ کی بارگاہ کے مقرب ہیں. فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ، نعمتوں بھری جنتوں میں ہوں گے. ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ وَقَلِيلٌ مِّنَ الْآخِرِينَ، بہت سے لوگ اگلے لوگوں میں سے ہوں گے اور کچھ آخری دور کے ہوں گے. عَلَى سُرُرٍ مَّوْضُونَةٍ، موتی اور یاقوت سے جڑے ہوئے تختوں پر. مُتَّكِئِينَ عَلَيْهَا مُتَقَابِلِينَ، ایک دوسرے کے سامنے تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے. يَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُّخَلَّدُونَ، ان کے گرد ہمیشہ جمع رہنے والے بچے گردش کر رہے ہوں گے. بأكواب وأباريق وكأس من معين، پیالے اور روٹی دار کنٹر اور شراب کے جام لیے ہوئے. لا يصدعون عنها ولا ينزفون، جس سے نہ درد سر پیدا ہوگا اور نہ ہوش و حواس گم ہوں گے. وفاكهة مما يتخيرون، اور ان کی پسند کے میوے لیے ہوں گے. ولحم طير مما يشتهون، اور ان پرندوں کا گوشت جس کی انہیں خواہش ہوگی. وحور عين، اور کشادہ چشم حورے ہوں گی. كأمثال اللؤلؤ المكنون، جیسے سر بستہ موتی. جزاء بما كانوا يعملون، یہ سب درحقیقت ان کے اعمال کی جزا اور اس کا انعام ہوگا. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما، وہاں نہ کوئی لغویات سنیں گے نہ گناہ کی باتیں، صرف ہر طرف سلام ہی سلام ہوگا. وَأَصْحَابُ الْيَمِينِ مَا أَصْحَابُ الْيَمِينِ،
اور داہنی طرف والے اصحاب کیا کہنا ان اصحاب یمین کا؟ فی سدر مخضود بے کانٹے کی بیل، وطلح منضود لدے گتھے ہوئے کیلے، وظل ممدود پھیلے ہوئے سائے، وماء مسکوب جھرنے سے گرتے ہوئے پانی، وفاکہ کثیرہ کثیر تعداد کے میووں کے درمیان ہوں گے، لا مقطوعۃ ولا ممنوعۃ جن کا سلسلہ نہ ختم ہوگا اور نہ ان پر کوئی روک ٹوک ہوگی، وفرش مرفوعۃ اور اونچے قسم کے گدے ہوں گے، انا انشأناہن انشاء بے شک ان حوروں کو ہم نے ایجاد کیا ہے، فجعلناہن ابکارا تو انہیں نتنئی بنایا ہے، عربا اترابا لاصحاب الیمین یہ کواریاں اور آپس میں ہمجولیاں ہوں گی، یہ سب اصحاب یمین کے لیے ہے، ثلت من الاولین وثلت من الاخرین جن کا ایک گروہ پہلے لوگوں کا ہے اور ایک گروہ آخری لوگوں کا ہے، وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال اور بائیں ہاتھ والے تو ان کا کیا پوچھنا ہے، فی سموم وحمیم گرم گرم ہوا کھولتا ہوا پانی، وظل من يحموم کالے سیاہ دھوئے کا سایہ، لا بارد ولا کریم جو نہ ٹھنڈا ہو اور نہ اچھا لگے، انہم کانوا قبل ذلك مترفین یہ وہی لوگ ہیں جو پہلے بہت آرام کی زندگی گزار رہے تھے، وکانوا یصرون علی الحنث العظیم اور بڑے بڑے گناہوں پر اصرار کر رہے تھے، وکانوا یقولون اذا متنا وکنا ترابا وعظاما انا لمبعوثون اور کہتے تھے کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور خاک اور ہڈی ہو جائیں گے تو ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا، او آباؤنا الاولون کیا ہمارے باپ دادا بھی اٹھائے جائیں گے، قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الى میقات یوم معلوم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اولین و آخرین سب کے سب ایک مقرر دن کی وعدہ گاہ پر جمع کیے جائیں گے، ثم انکم ایھا الضالون المکذبون اس کے بعد تم اے گمراہو اور چھٹلانے والو، لآکلون من شجر من زقوم تھوہر کے درخت کے کھانے والے ہوگے، فمالئون منہ البطون پھر اس سے اپنے پیٹ بھرو گے، فشاربون علیہ من الحمیم پھر اس پر کھولتا ہوا پانی پیو گے، فشاربون شرب الہیم پھر اس طرح پیو گے جس طرح پیاسے اونٹ پیتے، هذا نزلهم يوم الدین یہ قیامت کے دن ان کی مہمانداری کا سامان ہوگا، نحن خلقناکم فلولا تصدقون ہم نے تم کو پیدا کیا ہے تو دوبارہ پیدا کرنے کی تصدیق کیوں نہیں کرتے، افرأیتم ما تمنون کیا تم نے اس نسخے کو دیکھا ہے جو تم رحم میں ڈالتے ہو، اَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ اسے تم پیدا کرتے ہو یا ہم پیدا کرنے والے ہیں، نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ ہم نے تمہارے درمیان موت کو مقرر کر دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں ہیں کہ تم جیسے اور لوگ پیدا کر دیں اور تمہیں اس عالم میں دوبارہ ایجاد کر دیں جسے تم جانتے بھی نہیں ہو، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ اور تم پہلی خلقت کو تو جانتے ہو تو پھر اس پر غور کیوں نہیں کرتے ہو، اَفَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ اس دانے کو بھی دیکھا ہے جو تم زمین میں بوتے ہو، اَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ
اسے تم اگاتے ہو یا ہم اگانے والے ہیں؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون، اگر ہم چاہیں تو اسے چور چور بنا دے تو تم باتیں ہی بناتے رہ جاؤ. انا لمغرمون بل نحن محرومون، کہ ہم تو بڑے گھاٹے میں رہے بلکہ ہم تو محروم ہی رہ گئے. افرأيتم الماء الذي تشربون، کیا تم نے اس پانی کو دیکھا ہے جس کو تم پیتے ہو؟ اَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ، اسے تم نے بادل سے برسایا ہے یا اس کے برسانے والے ہم ہیں؟ لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ، اگر ہم چاہتے تو اسے کھارا بنا دیتے تو پھر تم ہمارا شکریہ کیوں نہیں ادا کرتے ہو؟ اَفَرَأَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ، کیا تم نے اس آگ کو دیکھا ہے جسے لکڑی سے نکالتے ہو؟ أَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ، اس کے درخت کو تم نے پیدا کیا ہے یا ہم اس کے پیدا کرنے والے ہیں؟ نَحْنُ جَعَلْنَاهَا تَذْكِرَةً وَمَتَاعًا لِّلْمُقْوِينَ، ہم نے اسے یاد دہانی کا ذریعہ اور مسافروں کے لیے نفع کا سامان قرار دیا ہے. فسبح باسم ربک العظیم، اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے عظیم پروردگار کے نام کی تسبیح کریں. فلا اقسم بمواقع النجوم، اور میں تو تاروں کے منازل کی قسم کھا کر کہتا ہوں. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ، اور تم جانتے ہو کہ یہ قسم بہت بڑی قسم ہے. انہو لقرآن کریم، یہ بڑا محترم قرآن ہے. فی کتاب مکنون، جسے ایک پوشیدہ کتاب میں رکھا گیا ہے. لا یمسہ الا المطہرون، اسے پاک و پاکیزہ افراد کے علاوہ کوئی چھو بھی نہیں سکتا ہے. تنزیل من رب العالمین، یہ رب العالمین کی طرف سے نازل کیا گیا ہے. افبہذا الحدیث انتم مدہنون، تو کیا تم لوگ اس کلام سے انکار کرتے ہو؟ وتجعلون رزقکم انکم تکذبون، اور تم نے اپنی روزی یہی قرار دے رکھی ہے کہ اس کا انکار کرتے رہو. فلولا اذا بلغت الحلقوم، پھر ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ جب جان گلے تک پہنچ جائے. وانتم حینئذ تنظرون، اور تم اس وقت دیکھتے ہی رہ جاؤ. ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون، اور ہم تمہاری نسبت مرنے والے سے قریب ہیں مگر تم دیکھ نہیں سکتے ہو. فلولا ان كنتم غير مدينين ترجعونها ان كنتم صادقين، بس اگر تم کسی کے دباؤ میں نہیں ہو اور بالکل آزاد ہو تو اس روح کو کیوں نہیں پلٹا دیتے ہو اگر اپنی بات میں سچے ہو؟ فاما ان كان من المقربين، پھر اگر مرنے والا مقربین میں سے ہے. فروح وریحان وجنة نعیم، تو اس کے لیے آسائش، خوشبودار پھول اور نعمتوں کے باغات ہیں. وأما إن كان من أصحاب اليمين، اور اگر اصحاب یمین میں سے ہے. فسلام لك من اصحاب اليمين، تو اصحاب یمین کی طرف سے تمہارے لیے سلام ہے. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر جھٹلانے والوں اور گمراہوں میں سے ہے. فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، تو کھولتے ہوئے پانی کی مہمانی ہے. وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، اور جہنم میں جھونک دینے کی سزا. إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ، یہی وہ بات ہے جو بالکل برحق اور یقینی ہے. فسبح باسم ربک العظیم، لہذا اپنے عظیم پروردگار کے نام کی تسبیح کرتے رہو. قرآن مجید کا 57واں سورہ، سورہ حدید. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے،
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. محو تسبیح پروردگار ہے ہر وہ چیز جو آسمان و زمین میں ہے اور وہ پروردگار صاحب عزت بھی ہے اور صاحب حکمت بھی ہے. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. آسمان و زمین کا کل اختیار اسی کے پاس ہے اور وہی حیات و موت کا دینے والا ہے اور ہر شے پر اختیار رکھنے والا ہے. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وہی اول ہے، وہی آخر، وہی ظاہر ہے، وہی باطن اور وہی ہر شے کا جاننے والا ہے. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وہی وہ ہے جس نے زمین و آسمان کو چھ دن میں پیدا کیا ہے اور پھر عرش پر اپنا اقتدار قائم کیا ہے. وہ ہر اس چیز کو جانتا ہے جو زمین میں داخل ہوتی ہے یا زمین سے خارج ہوتی ہے اور جو آسمان سے نازل ہوتی ہے اور آسمان کی طرف بلند ہوتی ہے، اور وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں بھی رہو، اور وہ تمہارے اعمال کا دیکھنے والا ہے. له ملک السماوات والارض وإلى الله ترجع الأمور. آسمان و زمین کا ملک اسی کے لیے ہے اور تمام امور کی بازگشت اسی کی طرف ہے. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. وہ رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور وہ سینوں کے رازوں سے بھی باخبر ہے. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. تم لوگ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آؤ اور اس مال میں سے خرچ کرو جس میں اس نے تمہیں اپنا نائب قرار دیا ہے. تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے راہ خدا میں خرچ کیا، ان کے لیے اجر عظیم ہے. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. اور تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم خدا پر ایمان نہیں لاتے ہو جبکہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں دعوت دے رہا ہے کہ اپنے پروردگار پر ایمان لے آؤ، اور خدا تم سے اس بات کا عہد بھی لے چکا ہے اگر تم اعتبار کرنے والے ہو. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات الى النور وان الله بكم لرؤوف رحيم. وہی وہ ہے جو اپنے بندے پر کھلی ہوئی نشانیاں نازل کرتا ہے تاکہ تمہیں تاریکیوں سے نور کی طرف نکال کر لے آئے، اور اللہ تمہارے حال پر یقیناً مہربان اور رحم کرنے والا ہے. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. اور تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم راہ خدا میں خرچ نہیں کرتے ہو جبکہ آسمان و زمین کی وراثت اسی کے لیے ہے، اور تم میں سے فتح سے پہلے انفاق کرنے والا اور جہاد کرنے والا اس کے جیسا نہیں ہو سکتا ہے جو فتح کے بعد انفاق اور جہاد کرے. پہلے جہاد کرنے والے کا درجہ بہت بلند ہے، اگرچہ خدا نے سب سے نیکی کا وعدہ کیا ہے
اور وہ تمہارے جملہ اعمال سے باخبر ہے. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله اجر كريم. کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے کہ وہ اس کو دگنا کر دے اور اس کے لیے باعزت اجر بھی ہو. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. اس دن تم با ایمان مرد اور با ایمان عورتوں کو دیکھو گے کہ ان کا نور ایمان ان کے آگے آگے اور دانی طرف چل رہا ہے اور ان سے کہا جا رہا ہے کہ آج تمہاری بشارت کا سامان وہ باغات ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں اور تم ہمیشہ انہی میں رہنے والے ہو اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. اس دن منافق مرد اور منافق عورتیں صاحبان ایمان سے کہیں گے کہ ذرا ہماری طرف بھی نظر مرحمت کرو کہ ہم تمہارے نور سے استفادہ کریں. تو ان سے کہا جائے گا کہ اپنے پیچھے کی طرف پلٹ جاؤ اور اپنے شیاطین سے نور کی التماس کرو. اس کے بعد ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی جس کے اندر کی طرف رحمت ہوگی اور باہر کی طرف عذاب ہوگا. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. اور منافقین ایمان والوں سے پکار کر کہیں گے کہ کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے؟ تو وہ کہیں گے بے شک مگر تم نے اپنے کو بلاؤں میں مبتلا کر دیا اور ہمارے لیے مصائب کے منتظر رہے اور تم نے رسالت میں شک کیا اور تمہیں تمناؤں نے دھوکے میں ڈالے رکھا یہاں تک کہ حکم خدا آ گیا اور تمہیں دھوکے باز شیطان نے دھوکا دیا ہے. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. تو آج نہ تم سے کوئی فدیہ لیا جائے گا اور نہ کفار سے. تم سب کا ٹھکانہ جہنم ہے, وہی تم سب کا صاحب اختیار ہے اور تمہارا بدترین انجام ہے. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. کیا صاحبان ایمان کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا ہے کہ ان کے دل ذکر خدا اور اس کی طرف سے نازل ہونے والے حق کے لیے نرم ہو جائیں اور ان اہل کتاب کی طرح نہ ہو جائیں جنہیں کتاب دی گئی تو ایک عرصہ گزرنے کے بعد ان کے دل سخت ہو گئے اور ان کی اکثریت بدکار ہو گئی. اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون. یاد رکھو کہ خدا مردہ زمینوں کا زندہ کرنے والا ہے اور ہم نے تمام نشانیوں کو واضح کر کے بیان کر دیا ہے تاکہ تم عقل سے کام لے سکو. ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم. بے شک خیرات کرنے والے مرد اور خیرات کرنے والی عورتیں اور جنہوں نے راہ خدا میں اخلاص کے ساتھ
مال خرچ کیا ہے، ان کا اجر دگنا کر دیا جائے گا اور ان کے لیے بڑا با عزت اجر ہے۔ والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصدیقون والشہداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم۔ اور جو لوگ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے وہی خدا کے نزدیک صدیق اور شہید کا درجہ رکھتے ہیں، اور انہی کے لیے ان کا اجر اور نور ہے، اور جنہوں نے کفر اختیار کر لیا اور ہماری آیات کی تکذیب کر دی وہی دراصل اصحاب جہنم ہیں۔ اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور۔ یاد رکھو کہ زندگی دنیا صرف ایک کھیل، تماشا، آرائش، باہمی تفاخر اور اموال و اولاد کی کثرت کا مقابلہ ہے اور بس، جیسے کوئی بارش ہو جس کی قوت نامیہ کسان کو خشک کر دے اور اس کے بعد وہ کھیتی خشک ہو جائے، پھر تم اسے زرد دیکھو اور آخر میں وہ ریزہ ریزہ ہو جائے، اور آخرت میں شدید عذاب بھی ہے اور مغفرت اور رضا الہی بھی ہے، اور زندگانی دنیا تو بس ایک دھوکے کا سرمایہ ہے اور کچھ نہیں ہے۔ سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم۔ تم سب اپنے پروردگار کی مغفرت اور اس کی جنت کی طرف سبقت کرو جس کی وسعت زمین و آسمان کے برابر ہے، اور جسے ان لوگوں کے لیے مہیا کیا گیا ہے جو خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے ہیں، یہی در حقیقت فضل خدا ہے، جسے چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے، اور اللہ تو بہت بڑے فضل کا مالک ہے۔ ما اصاب من مصیبۃ فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر۔ زمین میں کوئی بھی مصیبت وارد ہوتی ہے یا تمہارے نفس پر نازل ہوتی ہے تو نفس کے پیدا ہونے کے پہلے سے وہ کتاب الہی میں مقدر ہو چکی ہے، اور یہ خدا کے لیے بہت آسان شے ہے۔ لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ۔ یہ تقدیر اس لیے ہے کہ جو تمہارے ہاتھ سے نکل جائے اس کا افسوس نہ کرو، اور جو مل جائے اس پر غرور نہ کرو، کہ اللہ اکڑنے والے اور مغرور افراد کو پسند نہیں کرتا ہے۔ الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن اللہ هو الغنی الحمید۔ جو خود بھی بخل کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی بخل کا حکم دیتے ہیں، اور جو بھی خدا سے روگردانی کرے گا اسے معلوم رہے کہ اللہ سب سے بے نیاز اور قابل حمد و ستائش ہے۔
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. بے شک ہم نے اپنے رسولوں کو واضح دلائل کے ساتھ بھیجا ہے اور ان کے ساتھ کتاب اور میزان کو نازل کیا ہے تاکہ لوگ انصاف کے ساتھ قیام کریں، اور ہم نے لوہے کو بھی نازل کیا ہے جس میں شدید جنگ کا سامان اور بہت سے دوسرے منافع بھی ہیں، اور اس لیے کہ خدا یہ دیکھے کہ کون ہے جو بغیر دیکھے اس کی اور اس کے رسول کی مدد کرتا ہے، اور یقیناً اللہ بڑا صاحب قوت اور صاحب عزت ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. اور ہم نے نوح اور ابراہیم کو بھیجا اور ان کی اولاد میں کتاب اور نبوت قرار دی، تو ان میں سے کچھ ہدایت یافتہ تھے اور بہت سے فاسق اور بدکار تھے. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. پھر ہم نے انہی کے نقش قدم پر دوسرے رسول بھیجے اور ان کے پیچھے عیسیٰ بن مریم کو بھیجا اور انہیں انجیل عطا کر دی، اور ان کا اتباع کرنے والوں کے دلوں میں مہربانی اور محبت قرار دے دی، اور جس رہبانیت کو ان لوگوں نے از خود ایجاد کر لیا تھا اور اس سے رضا خدا کے طلبگار تھے، اسے ہم نے ان کے اوپر فرض نہیں قرار دیا تھا اور انہوں نے خود بھی اس کی مکمل پاسداری نہیں کی، تو ہم نے ان میں سے واقعاً ایمان لانے والوں کو اجر عطا کر دیا اور ان میں سے بہت سے تو بالکل فاسق اور بد کردار تھے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسوله یؤتکم کفلین من رحمته ویجعل لکم نورا تمشون به ویغفر لکم واللہ غفور رحیم. ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر واقعی ایمان لے آؤ تاکہ خدا تمہیں اپنی رحمت کے دوہرے حصے عطا کر دے اور تمہارے لیے ایسا نور قرار دے دے جس کی روشنی میں چل سکو اور تمہیں بخش دے، اور اللہ بہت زیادہ بخشنے والا اور مہربان ہے. لِئَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. تاکہ اہل کتاب کو معلوم ہو جائے کہ وہ فضل خدا کے بارے میں کوئی اختیار نہیں رکھتے ہیں، اور فضل تمام تر خدا کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے اور وہ